ہلمند میں افیون کی کاشت ایک خاندانی معاملہ ہے۔ افغانستان منشیات کا سب سے بڑا سپلائر ہے۔ پہلے یہاں طالبان کا کنٹرول تھا، لیکن کاشتکار کہتے ہیں کہ اب اس سے افیون کی کاشت میں کوئی فرق نہیں پڑا۔ حکومت تو اپنی جیبیں بھرتی ہے، طالبان کی طرح حکام بھی ہم سے بتا لیتے ہیں۔ کابل میں سرکاری بیان تو یہی ہے کہ منشیات کے معاملے میں حکومت جیت رہی ہے، لیکن انسداد منشیات کی وزیر کے دفتر میں افیون کی پیداوار دکھانے والا یہ نقشہ اور ہی کہانی بتاتا ہے۔ یہ پوست کی کاشت شمالی افغانستان کے ایسے حصے میں ہو رہی ہے جس کا کنٹرول افغان حکومت کے ہاتھوں میں ہے۔ میں نے افیون کی کاشت اس لیے شروع کی تاکہ ہمارے پاس دو وقت کا کھانا ہو۔ پہلے حکومت اس پر بہت سختی کرتی تھی، لیکن اب نہیں۔ یہ کہتے ہیں کہ مقامی اہلکار جانتے ہیں کہ یہاں کیا ہو رہا ہے۔ ثبوت؟ یہ شخص مقامی افسر ہے۔ سچ تو یہ ہے کہ اس سال افغانستان سے اس سے بھی زیادہ ہیروئن نکلے گی جتنی کہ دنیا استعمال کرتی ہے۔ اس کا مطلب آپ کی ہی سڑک پر زیادہ اور سستی ہیروئن مل سکے گی۔